السلام علیکم حاضرین، آپ یہ ویڈیو دیکھ رہے ہو ہمارے یوٹیوب چینل اعمال قرآنی کے ذریعے سے۔ اس ویڈیو میں ہم جانیں گے کہ رئیس الزماں نام کا مطلب کیا ہوتا ہے، اور اسی طریقے سے دوستو اس ویڈیو میں ہم جانیں گے کہ رئیس الزماں نام کی دلچسپ اور مزید معلومات کیا ہوتی ہے۔ اس نام کی فرمائش کی ہے ہمارے ایک سبسکرائب نے۔ جی ہاں دوستو، آپ بھی اگر اپنے نام کا مطلب یعنی اردو ترجمہ دوستو جاننا چاہتے ہیں تو دوستو کمنٹ میں اپنا نام لکھئے، انشاءاللہ فوراً آپ کے نام کا مطلب یعنی اردو ترجمہ دوستو بتا دیا جائے گا۔ تو دوستو رئیس الزماں نام عربی زبان کا الفاظ ہوتا ہے، اور رئیس الزماں نام لڑکوں کا نام ہوتا ہے۔ رئیس الزماں نام لڑکوں کا نام ہوتا ہے، اور اس نام کا مطلب ہوتا ہے دوستو زمانے کا امیر، رئیس، دولت مند اور مالدار۔ رئیس الزماں نام کا مطلب ہوتا ہے دوستو زمانے کا امیر، رئیس، دولت مند اور مالدار۔ تو دوستو اس ویڈیو میں آج آپ نے ابھی رئیس الزماں نام کا مطلب یعنی اردو ترجمہ دوستو جانا۔ امید کرتا ہوں کہ یہ ویڈیو انشاءاللہ آپ کو بہت ہی پسند آئی ہوگی۔ دوستو اس ویڈیو کے بارے میں آپ اپنی رائے ضرور دیں کمنٹ کر کے۔ ایسی ہی ویڈیو لے کر انشاءاللہ آپ کی خدمت میں پھر حاضر ہوں گے۔ تب تک کے لیے آپ ہمارے اسلامی یوٹیوب چینل اعمال قرآنی کو سبسکرائب کیجئے، ویڈیو کو لائک اور شیئر کیجئے۔ ہر طرح کی دینی معلومات کے لیے دوستو کمنٹ کیجئے۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔